السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جشن ميلاد النبي پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش پر عام طور پر کچھ سالوں سے، کچھ عرصے سے جشن عید میلاد النبی کے نام پر منایا جاتا ہے، اور اس میں کیا کچھ ہوتا ہے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے جیسے دن آ رہے ہیں، سال جیسے جیسے آ رہے ہیں، اس میں اور زیادہ چیزیں ایڈ ہوتی جا رہی ہیں یا داخل ہوتی جا رہی ہیں. ابھی میں اردو بول کے ایڈ بولا، وہ اصل سمجھ سامعین کو سمجھانے کے لیے ہوتا ہے، ورنہ داخل ہوتی، داخل کیا ہے مقصد؟ انگلش الفاظ جو ہم استعمال کرتے ہیں اپنے دوران درس، آپ لوگوں کو سمجھانا مقصد ہوتا ہے. آپ پوری اردو سیکھ کے آئیے، بولیے ہم پوری اردو سیکھے ہوئے ہیں انشاءاللہ، تو پورا درس بغیر ایک لفظ انگلش کے بولے ہوئے انشاءاللہ آپ کے سامنے دیں گے. چلیں، تو جشن میلاد النبی کے نام پر بہت ساری چیزیں دنیا میں ہوتی ہیں. آج بعض جگہ باقاعدہ چھٹیاں دی جاتی ہیں اس دن، اور وہ 12 ربیع الاول ہے. ٹھیک ہے، اس سلسلے میں کئی باتیں ہیں. ایک پہلی بات، جس دن پیارے نبی علیہ السلام کی پیدائش ہوئی اسی دن نبی علیہ السلام کی وفات بھی ہوئی ہے. پہلا نقطہ، فرسٹ پوائنٹ، پہلا نقطہ، اگر دو چیزیں جمع ہو جائیں، خوشی اور غم، انسان خوشی منائے گا یا غم؟ اس کو سمجھنے کے لیے چھوٹی سی مثال. کیا آپ کی شادی طے ہو گئی، سارے انتظامات ہو گئے، بہت دیر سے انتظار تھا شادی کا، ہو گئی بھائی چلو شادی، فلاں تاریخ کو شادی طے، ٹھیک ہے، مغرب کے بعد عقد نکاح آپ کا پڑھایا جائے گا انشاءاللہ، خوشی ہے پورے خاندان میں، دوست احباب، آپ نے تیاری کر دی، قاضی صاحب سے بات بھی کر دی، جگہ بھی متعین ہو گئی، کب آنا ہے، کس وقت آنا ہے قاضی صاحب کو پڑھانے کے لیے، کون لائے گا، ساری انتظامات، المہم ٹھیک ہے، ہو گئے. مغرب کی نماز کے فوراً بعد آپ کا نکاح پڑھایا جانے والا تھا، اور ظاہر بات اس دن نکاح تو آپ کی ازدواجی زندگی، جس کو انگلش میں میرڈ لائف کہتے ہیں، شروع ہونے والی تھی، جو ایک پسندیدہ زندگی ہوتی ہے ہر انسان کی، ٹھیک ہے نا. عصر کی نماز کے بعد آپ کو ایک فون آیا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ عبداللہ بھائی بات کر رہے ہیں؟ جی ہاں، میں عبداللہ بھائی ہوں. آپ کے والد صاحب کے بارے میں خبر دینی تھی آپ کو. کیا ہوا؟ خیریت انشاءاللہ. والد صاحب تو مارکیٹ گئے ہوئے تھے. ہاں، والد صاحب کا اچانک ایکسیڈنٹ ہو گیا اور اسپاٹ پر ڈیتھ ہو گیا، آپ کے والد صاحب انتقال ہو گیا. آپ کے والد صاحب جلدی آئیے جو ہے، ہم ہاسپٹل لے جا رہے ہیں. اللہ اکبر. فوراً عبداللہ بھاگا اپنے گھر سے، جس حالت میں تھا ویسے بھاگا، دیکھا تو والد کی لاش پڑی ہوئی ہے، یا موت واقع ہو گئی والد صاحب لاش. میرے بھائی تھوڑی دیر کے لیے سوچ کے بتائیے، اب عبداللہ کی وہ جو شادی کی خوشی تھی، مغرب کے بعد کا عقد ہوگا اس دن، خوشی اور غم جمع ہو گئے ہیں یہاں پر. فطرت انسانی ہے، جب خوشی اور غم جمع ہو تو غم مقدم ہوتا ہے، خوشی نہیں، ختم خوشی بعد میں، کیونکہ غم آ گیا ہے، والد کی موت ہو گئی ہے گھر میں، بیٹا شادی کرے گا، جشن منائے گا شادی کا؟ نہیں میرے بھائی. اور یہ بات ہم عبداللہ کی کر رہے ہیں، اگر آپ جان کو بھی پوچھیں جا کر، ڈیئر جان، اگر آپ کی میرج ہو آج اور آپ کے فادر کی ڈیتھ ہو جو تو آپ جا کے کرسچن میں جا کر آپ چرچ میں اپنی شادی کریں گے یا اپنی ڈیڈی کی ڈیتھ کا غم منائیں گے؟ تو جان جو مسلمان نہیں ہے، یہودی یا نصرانی ہے، وہ بھی یہی کہے گا، کیا بات کرتے ہیں آپ،
میں میرج کروں گا, میری کروں گا اس دن, جس دن میں نہیں, اگر میرج میری ہوگی تو میں کینسل کر دوں گا, میں والد کا غم مناؤں گا. یہ فطرت ہے انسان کی. ایک چھوٹا سا پوائنٹ, پیارے نبی علیہ السلام کی جس دن پیدائش ہوئی اس دن وفات بھی ہوئی ہے, جشن منایا جا رہا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں یا میرے کہنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم سب غم منائیں بیٹھ کر خاص طریقے سے, نہیں, غم تو ہے. آج ہماری خواہش نہیں ہے کہ ہمارے نبی علیہ السلام کو ہم دیکھے ہوتے, اور یہ بات ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بہت پہلے بیان فرما دی. صحابہ سے مخاطب ہوئے اور فرمایا کہ تمہارے بعد یا میرے بعد کچھ لوگ آئیں گے جو تمنا کریں گے, آرزو کریں گے کہ انہوں نے مجھے دیکھا ہوتا. تو ہماری آج بڑی خواہش ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کا غم تو کس کو نہیں ہے, بھائی کوئی شک نہیں ہے, لیکن اسلام پر ہم عمل کرنے والے ہیں. جو اسلام ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو دے گئے, اس اسلام میں غم کو ظاہر کرنے کی کوئی خاص نوعیت یا شکل ہمیں نہیں بتائی گئی ہے کہ یہ نماز پڑھو, یہ عبادت کرو, غم مناؤ ایسے, نہیں. تو اس لیے ہم غم بھی ویسے نہیں, لیکن دلوں میں ہے یہ چیز ہوتی ہے, یہ اپنی جگہ ہے, جو احساسات ہیں ہمارے, جو جشن کس بات پر منایا جا رہا ہے. ایک دوسری بات, کیا عید میلاد النبی کا کوئی تعلق اسلام سے ہے؟ اسلام دین مکمل ہے. ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن کی سیرت طیبہ, پیاری سیرت, ہمارے اسوہ حسنہ ہے, زندگی کا نمونہ ہے, ہم جو پڑھ رہے ہیں انشاءاللہ, پڑھیں گے انشاءاللہ ہمیشہ, تو کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات ہمیں دیں ان میں سے عید ہے میلاد النبی کی؟ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عید الفطر کا حکم دیا, اس کی تعلیمات ہے اپنی جگہ, رمضان کے اختتام پر جو عید منائی جاتی ہے, 10 ذوالحجہ کے دن جو عید الاضحیٰ, بقرعید جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں, منائی جاتی ہے, اس کی اپنی تعلیمات ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دی ہیں, ہم عمل کرتے ہیں الحمدللہ. یہ دو عیدیں تو معلوم ہیں ہمیں, تیسری عید میلاد النبی کہاں سے؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں میں بیان فرمایا, کسی حدیث میں, قرآن کی کسی آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہو کہ نبی کی پیدائش پر تم خوشی مناؤ؟ آیت ہے قرآن میں کہیں؟ نہیں ہے. حدیثوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہیں فرمایا؟ بھائی معقول بات ہے, ربیع الاول کا مہینہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آیا ہر سال, اور یہ 9 یا 12 تاریخ بھی آتی گئی. کیا کوئی مخصوص عمل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح سند سے ہم تک پہنچا؟ نہیں. صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین جو بے پناہ محبت اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے تھے, کہ آپ کے تھوک, مبارک تھوک کو نیچے گرنے نہیں دیتے تھے, لے کر مل لیتے تھے اپنے جسم پر, وضو فرماتے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آنکھوں دیکھا حال لوگوں نے بیان کیا حدیثوں میں, حدیثوں میں یہ واقعات صحیح سند سے ہم تک پہنچے ہیں کہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وضو فرماتے تو وضو کی چھینٹوں کو صحابہ نیچے گرنے نہیں دیتے, اس کو لے لیتے تھے, اور یہ دشمنوں کے سامنے بھی پیش کیا گیا, نجاشی کے سامنے جو بتایا گیا ہم نے آنکھوں سے ایسے ایسے حالات دیکھے. پیارے نبی علیہ السلام کو معمولی سی تکلیف ہو برداشت نہیں کرتے تھے, اپنی جانوں کی قربان, جانوں کو قربان کر دیا صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں. میں نے کہا نا, ایسی محبت, ایسے محبت کرنے والے صحابہ نہ ہیں نہ قیامت تک پیدا ہو سکتے. کوئی امتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ویسی محبت نہیں کر سکتا ہے جیسا صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین کو اپنے حبیب نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے تھی. سوال, ان لوگوں کو 9 اور 12 ربیع الاول یاد نہیں تھی جو اتنی محبت کرتے تھے, اٹھتے بیٹھتے تھے, دیکھتے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, زندگیاں ساتھ گزاری, تاریخ آئی اور گئی, عید میلاد النبی کا کوئی وجود نہیں رہا. اللہ اکبر, صحابہ اتنی محبت کرنے والے. اس کے بعد اور ان کو بہترین زمانہ رسول نے حدیث میں فرمایا, بہترین زمانہ میرا, اس کے بعد, اس کے بعد, اس کے بعد, اس کے بعد, حدیث میں خیر القرون میں سے ہیں. تابعین کا دور آیا, بڑی ہستیاں, بزرگ اولیاء آئے, سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ جیسے, حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جیسے لوگ آئے, امام قتادہ رحمۃ اللہ علیہ جیسے بزرگ تشریف لائے, لیکن میلاد نہیں تھی, نہ منائی گئی. وہ دور بھی ختم, تابعین, اتباع التابعین جس کو تبع تابعین ہم اردو میں کہتے ہیں, ان کا دور آیا, اس میں بھی کچھ بھی نہیں. پھر ائمہ کا دور آیا جن کے فالوورز دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں, مشہور ہیں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا دور, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا دور, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا دور, امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا دور, میلاد النبی نام کی کوئی چیز نہیں تھی. یہ کیا ہے؟
یعنی ائمہ اربعہ جو مشہور ہیں نا, ان کی زندگیوں میں بھی میلاد نہیں تھی. تو پھر میلاد یہ کب آئی؟ ساتویں ہجری صدی ہجری, ہجرت کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 700 سال کے بعد کی ایجاد کردہ چیز ہے یہ. اس سے پہلے وجود نہیں تھا اس کا, اور اس کو شروع کرنے والے عبیدیین ہیں. عبیدیین, یہ عبیدیین کون ہے؟ عبیدی فرقہ ہے ایک, جو 362 ہجری 362 ہجری میں مصر میں داخل ہوا, اور وہاں سے ان کا دور شروع ہوا. 362 ایئر جو ہجرت کے 362 سال ہے, جب سے ان کا پیریڈ, رولنگ پیریڈ وہاں شروع ہوا, دور حکومت ان کا. کہاں پر؟ مصر میں. انہوں نے اس کو شروع کیا, اس سے پہلے کسی نے شروع نہیں کیا. یہ شروع بھی اسی سال نہیں کیا, ساتویں صدی ہجری میں شروع کیا, یعنی اس کے 300 سال کے بعد. خوب جشن منا کر یہ لوگ جنہوں نے شروع کیا اپنے آپ کو کہتے تھے ہم آل بیت میں سے ہیں, اور انہوں نے 5 میلاد سٹارٹ کی. میلاد النبی, میلاد علی, میلاد فاطمہ, میلاد حسن, میلاد حسین, 5 میلاد مناتے تھے یہ. اور اس کو شروع کرنے والا جو بادشاہ ہے یہ, اس نے کیسے شروع کیا؟ لوگوں نے کہا اس کو کہ نصارہ کرسچن جو ہے کرسمس ڈے مناتے ہیں, یا عید میلاد, جشن میلاد مناتے ہیں عیسیٰ کی پیدائش پر, ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پر کیا میلاد نہ منائیں؟ اس نے کہا ہاں منانا چاہیے, کیوں نہیں منانا چاہیے, یہ کوئی حدیث پر عمل نہیں ہے. ہم لوگ آج مسلمان جذبات میں آ کر مناتے ہیں, یہ حدیث پر عمل نہیں ہے کوئی. یہ اس انسان نے اس کو سٹارٹ کیا. اس نے سوچا جب کرسچن اپنے نبی کی پیدائش پر جشن منائیں تو ہم کیوں نہیں منائیں, ہم بھی منائیں گے. چلو مناؤ, بادشاہ تھا, مناؤ. خوب کیا منانا؟ میلاد منانا. کس کی؟ سب کی مناؤ. کیونکہ وہ رافضی تھا, شیعہ جس کو کہتے ہیں, رافضی اپنے آپ کو کہتے تھے, وہ آل بیت. ان کے بارے میں بلکہ اور بتا دوں, اس نے کیا کیا, 5 میلاد سٹارٹ کی. کہا کہ میلاد النبی, میلاد علی, میلاد فاطمہ, میلاد حسن, میلاد حسین, خوب جشن سے ناچ گانا اور پکانا فلاں اختلاط مرد و زن کا, خوب جشن. اور یہ وہی لوگ ہیں جو یہاں مکہ آئے تھے اپنے دور میں اور آ کر حاجیوں کا قتل کیا تھا ان لوگوں نے, سنیوں کے دشمن, بلکہ مسلمانوں کے دشمن, میں آگے بتاؤں گا. ایک دروازے سے آئی, آل بیت کے ڈور سے جو ہے مسلمانوں میں داخل ہوئی ہے, دعویٰ کیا کہ ہم آل بیت میں سے ہیں یہ عبیدیوں نے, ٹھیک ہے. حاجیوں کا قتل کیا ان لوگوں نے, اور حجر اسود کو چرا کر مصر لے گئے. حجر اسود آپ نے دیکھا ہے؟ دیکھا ہے, قریب سے دیکھا یا دور سے غور کیا؟ پیسز ہیں, ٹکڑوں کو جوڑا ہوا ہے, یہ ملے ہوئے ٹکڑے تھے, پورا پتھر تھا حجر اسود, یہ لوگ چرا کر لے گئے, توڑ کر لے گئے اس کو. تو ٹکڑے ملے تو اس کو لگایا گیا یہ ٹکڑے صحیح ہیں, لیکن پورا پتھر تھا پہلے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جشن میلاد کو شروع کیا دنیا میں, فرسٹ مرتبہ, پہلی مرتبہ بڑے دھوم دراز سے منایا جاتا تھا, ٹھیک ہے. چلیے ان کے نسب کے بارے میں, ان کا جو دعویٰ تھا کہ ہم, یہ کون لوگ ہیں جنہوں نے اس بدعت کو دنیا میں شروع کیا؟ عبیدی لوگ ہیں. تو عبیدیوں کا دعویٰ تھا کہ ہمارا نسب ملتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, ہم آل بیت میں سے ہیں. تو لوگ بڑی, ارے آپ آل بیت میں سے ہیں, جیسے آپ کسی کو بھی بولے بھائی کہ میں سید ہوں بھائی, ہمارے پاس بولتے ہیں سید, تو ٹھیک ہے سید لگاتے ہیں لوگ اپنے. ہو سکتا ہے ہندوستان پاکستان میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے کوئی لوگ بسے ہوئے ہوں, ناممکن ہے, یعنی امکان ہے, لیکن اپنے آپ کو رسول اللہ کے بعض لوگوں نے لگا بھی دیا ہے نام سے پہلے, ہم سید ہیں, معلوم ہے سید, ارے ہاں ماشاء اللہ سید ہے, ارے بھائی آپ کے گھر میں بیٹی نہیں کر سکتے ہم, یہ عجیب مسئلے ہیں ہمارے پاس. جیسا مجھے یاد ہے ہمارے پڑوس میں ایک سید صاحب رہتے تھے, ان کے گھر میں رشتہ آیا تو انہوں نے جب لڑکے والوں کو معلوم ہوا کہ یہ سید ہیں, بولے نہیں سید کی بیٹی نہیں کر سکتے ہم بھائی, جھاڑو دے گی گھر میں, برتن دے گا نہیں, رسول اللہ کے خاندان کے لوگ کیسے کام کریں گے. ایسا کانسیپٹ ہے, ایک ذہن ہے, سید کے گھر سے بچی نہیں لانا, ایک ذہن لوگوں کا غلط ہے. یہ بات فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ رسول اللہ کی بیٹی صاحبزادی کام نہیں کرتی تھی گھر میں, وہ واقعات آپ کو معلوم ہے جنہوں نے خادمہ طلب کیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. چلیے تو ان لوگوں نے دعویٰ کیا, جنہوں نے اس بدعت کو دنیا میں عروج دیا, شروع کیا, سٹارٹ کیا عبیدیوں نے ساتویں ہجری میں, ان کا دعویٰ تھا کہ ہمارا نسب رسول اللہ سے ملتا ہے. تحقیق کرنے والے علماء جیسے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اور اس کے علاوہ دیگر محققین علماء نے
جب تحقیق کی ان کے نسب کی تو پتا چلا کہ یہ مجوس یا یہود کی اولاد میں سے ملتے ہیں. اللہ اکبر. کون؟ عبیدی, بنو عبید القداح جن کا اصل نام تھا. اچھا دیکھیں یہاں لکھا ہے, میں نے اس کو نوٹ کیا, انہوں نے اپنا نسب جا کر ملایا کس سے؟ علی رضی اللہ عنہ کے خاندان سے. یہ حقیقی باطنی فرقہ تھا, یہ ایک عبیدی فرقہ جنہوں نے اسلام کو ختم کرنا تھا. ایک پلاننگ سے آئے, کیونکہ ایک بات آپ کو معلوم ہونا چاہیے, اسلام کو برباد کرنے کے لیے دشمن کے سامنے سب سے اچھا دروازہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام سے داخل ہو جاؤ, مسلمان کوئی بھی چیز ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے. اگر یہ میں کہوں کہ کل رات میں محبت میں آپ, کل رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے خواب میں آئے اور انہوں نے کہا تھا ایسے سے ایسے سے ایسے کرو, تو آپ سب میری بات مانیں گے فوراً. اچھا خواب میں آئے تھے, کوئی بھی آدمی بول دے, آپ تو مجھے پہچانتے ہیں, جانتے ہیں میں کہاں سے پڑھاؤں کیا پڑھاؤں, جانتے ہیں یہ اور بات. ایک انجانا آدمی بھی بول دے مان لیں گے فوراً بات. یا کسی چینل پر بیٹھ کر میں بولوں کسی کو, لوگ نہیں جانتے ہیں کہ میں نے کہاں سے تعلیم حاصل کی ہے, میری قابلیت کیا یا علم کیا ہے میرا, میں نے کیا پڑھا ہے دین یا نہیں پڑھا ہے, بغیر میری کچھ تحقیق کے, بغیر میرے بارے میں کچھ جانے ہوئے محبت کے نام پر کوئی بھی بات بتا دوں لینے کے لیے تیار ہیں لوگ. ایسے نہیں ہوتا ہے بھائی میرے بھائی, یہ محبت نہیں ہوتی ہے. سچی محبت یہ ہے کہ انسان اصل صحیح بات کی تحقیق کرے اور اس بات کو ایکسیپٹ کرے. تو دشمنان اسلام اس بات کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں, اسی لیے ان کو بھیجا گیا. بنو عبید القداح یہودیوں کی نسل میں سے ہیں, مجوسیوں کی نسل میں سے ہے, داخل ہوئے اور انہوں نے ہی اس بدعت کو شروع کیا جو باطنی فرقہ ان کا تھا, اور انہوں نے جو ہے اس کو دنیا میں, اب اس جب سے وہ جی شروع ہوئی تو آج تک ہے. آپ جب دیکھتے ہیں اس سے پہلے, اس سے پہلے کسی نے نہیں کیا. تحقیق کر لیں آپ. افسوس یہ کہ ہم تحقیق نہیں کرتے. عوام مناتی ہے جشن عید میلاد النبی, ان کو تقریروں کے ذریعے, چینلوں کے ذریعے, وعظ اور نصیحت کے ذریعے, کتابوں کے ذریعے, کیسٹس کے ذریعے یہ بتایا جاتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں کوئی شک نہیں ہے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہر انسان سے زیادہ ہم کو کرنی چاہیے, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ محبت کا مطلب کیا ہے؟ محبت کا مطلب اتباع ہے یا ابتداء ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرنا یہ محبت ہے, یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹ کر عمل کرنا یہ محبت ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد, متفق علیہ بخاری مسلم کی حدیث. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس نے ہمارے اس دین میں کوئی ایسا کام کیا جو ہم نے حکم نہیں دیا یا اس دین میں سے نہیں ہے, مالی سمن ہو اس دین میں سے نہیں ہے, فہو رد, اللہ تعالیٰ اس کو قبول نہیں کرے گا. من عمل عمل لیس علیہ امرنا فہو رد, جس نے کوئی بھی عمل کیا دین میں جو ہم, جس کا حکم ہم نے نہیں دیا, تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ اس کو قبول نہیں کرے گا. تو پھر کہاں سے یہ چیز ہم لے کر آئے؟ الیوم اکملت لکم دینکم, دین مکمل ہے, صحابہ کی زندگیاں ختم ہو گئی, تابعین تبع تابعین آ گئے, لیکن میلاد النبی نہیں تھی, تو ہم کیسے اس کو مناتے ہیں اور محبت کے نام پر مناتے ہیں؟ محبت کے نام پر ہمیں پیر کا روزہ یاد نہیں آتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جمعرات کا روزہ ہمیں یاد نہیں آتا ہے, حالانکہ وہ نوافل ہیں, فرض نہیں ہے, لیکن نہ فرائض ہمیں یاد ہیں نہ نوافل ہمیں یاد ہے. یاد ہے تو ایک بدعت ہمیں یاد ہے جس کو ہم سنت کا نام دیتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ حق ہے امتی پر کہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پر جشن منائے. اور لوگوں کو جو گمراہ کیا جاتا ہے, جو پوائنٹ ہے گمراہ کرنے کا, وہ میں بتاؤں, محبت کا نام لے کر تقریریں واضح ہے. کیا آپ کو ہم کو محبت نہیں ہے؟ ہے. جس تقریر کروں جوشیلی میں محبت جذباتی تقریر, کہوں کہ میرے بھائی آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچئے, آپ کے گھر کوئی بیٹا پیدا ہو, آپ کے گھر کوئی بیٹی ہو, خوشی نہیں ہوگی. خوشی میں کیا کریں گے؟ کوئی لڈو بانٹے گا, کوئی مٹھائیاں تقسیم کرے گا, کوئی کچھ کرے گا, کوئی کچھ کرے گا. میرے بھائی ہماری اولاد کی پیدائش پر ہم اتنی خوشیاں منائیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو دنیا کے نبی رحمت للعالمین بن کر تشریف لائے, ان کی پیدائش پر کیا ہمیں جشن نہیں منانا چاہیے؟ ذرا سوچو میرے بھائی, ابو لہب, کون ابو لہب؟ چاچا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, اپنے بھتیجے کی پیدائش پر اپنی لونڈی کو آزاد کرتا ہے, تو کیا ہم مسلمان اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پر جشن نہیں منا سکتے؟ تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب. یہ قرآن ہے, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ابو لہب ہمارے لیے دلیل نہیں ہے. ابو لہب نے لونڈی آزاد کر دی, اس کا عمل ہمارے لیے دلیل ہے؟ نہیں. ابو لہب کافر تھا, جہنمی ہے, قرآن کی آیت ہے سیصلہ, آپ ہم پڑھتے ہیں نمازوں میں, سیصلہ نارن ذات لہب, دہکتی ہوئی آگ میں جانے والا ہے, وہ اللہ نے قرآن میں فرمایا, اس کا عمل ہمارے لیے دلیل بن گیا؟ قرآن اور حدیث صحابہ کا فہم یا منہج ہمارے دلیل ہے؟ دلیل ہے. قرآن میں ہے میلاد کے بارے میں کچھ نہیں ہے, حدیثوں میں ہے نہیں ہے, صحابہ نے منایا
نہیں منایا. اور پہلا پوائنٹ ذہن میں رکھے, خوشی اور غم ملے ہوئے ہیں, وہ بھی ذہن میں رکھے. کس بیس پر منایا جا رہا ہے؟ جب ایک چیز بدعت, اور ابلیس کو یہ چیز پسند ہے. سفیان ثوری رحمۃ اللہ نے جو اچھی بڑی بات بیان فرمائی کہ جو ہے ابلیس جو شیطانوں کا سردار ہے, اس کو گناہ سے زیادہ بدعت پسند ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بدعت کرنے والا کم توبہ کرتا ہے, گناہ کرنے والے توبہ کر لیتے ہیں. گناہ کرنے والے کو معلوم ہے کہ میں گناہ کر رہا ہوں, بدعت کرنے والے کو نہیں معلوم کہ میں گناہ کر رہا ہوں. اس لیے ابلیس چاہتا ہے کہ خوب بدعتیں پھیلائے, اس نے پھیلایا ہے. اب اس میں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں آپ کو معلوم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں غلو کیا جاتا ہے, یہ عقیدہ رکھا جاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں حاضر ہوتے ہیں. یہ کہاں ہے؟ ہے ہے یہ نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں حاضر ہوتے ہیں, یہ عقیدہ. یا دوسری جو ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے ہیں اس سے, یہ عقیدہ. محفلیں منعقد کی جاتی ہیں, ٹھیک ہے. مرد و زن کا اختلاط حرام ہے نا اسلام میں, وہ چیزیں ہوتی ہیں. گانا بجانا جائز ہے اسلام میں, حرام ہے. دوسری جگہ کی بات, ارے گھروں میں بجاتے ہیں, ارے گھروں میں بھی بجائیں تب بھی حرام, یہاں بھی بجاؤ تب بھی حرام. بھائی بات کو بات سے مت ملاؤ. بات ہو رہی ہے میلاد النبی میں, آپ جو ایک عبادت کے طور پر کرتے ہیں, ایک دین کا نام اس کو دیا جاتا ہے, دین نہیں ہے یہ. یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں, کیونکہ دین وہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے اتارا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچایا, صحابہ نے سمجھ کر عمل کیا, بات ختم. امام مالک رحمۃ اللہ نے فرمایا, جو دین مدینہ میں دین نہیں تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, قیامت تک وہ چیز دین نہیں ہو سکتی. کہاں سے آ گئی یہ چیز؟ پھر اب ظاہر بات ہے غلط چیز ہوگی تو اس کا نتیجہ بھی غلط ہوگا. نتیجہ آج کیا دیکھتے ہیں؟ مرد و زن کا اختلاط ہے, اور خاص طور سے ایسے ممالک جیسے جہاں ہندو اور دوسرے بھی رہتے ہیں, لڑائیاں فلاں فلاں. نوجوانوں کا ایک موقع ملتا ہے, ہم نے آنکھوں سے جاتے ہوئے, ہم نہیں مانتے اس دن تاریخ, جاتے ہوئے راستے بند ہیں, لوگوں کی تکلیف ہے, اور لڑکوں کو جو ہے وہ آوارہ گردی کرنے کا ایک اچھا موقع مل گیا ہے. اس میں خوب آوارہ گردی ہوتی ہے, پلاننگ ہوتی ہے, ملنا بہت سارے, حتیٰ کہ وہ لوگ وہ یا وہ علماء, اللہ ہدایت دے علماء کو بھی جو لوگوں میں یہ بدعت پھیلائے ہوئے ہیں, وہ علماء جو کہتے ہیں نہیں منانا چاہیے, انہوں نے جب اس کی گند دیکھی, اس کی خرابیاں, اس کے مفاسد دیکھے, کہا کہ بھائی منانا ہے لیکن مسجد میں بناؤ, باہر مت مناؤ. وہ علماء بھی مجبور ہو گئے, کیا ہے یہ کر رہے ہیں لوگ آج. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے, یہ بنو عبید کی ایجاد کردہ بدعت ہے. اسلام سے اس کا کوئی تعلق ہے؟ نہیں ہے اسلام سے کوئی اس کا تعلق. 700 صدی ہجری کے بعد ایجاد ہوئی چیز ہے. تو اس چیز کو ہم ایک دین کا نام دے کر اس پر جشن منائیں اور خوشیاں منائیں, یا مخصوص عبادتیں کریں جو حدیثوں میں نہیں ہے, اس سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو, دنیا کے تمام مسلمانوں کو, اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم حقیقی اسلام کو پہچانیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحیح طریقے کو جانیں, اور اس کے مطابق زندگی گزاریں, اور جو چیزیں دین میں ایڈ کی گئی ہیں, ملا دی گئی ہیں, ان کو پہچان کر اس سے اجتناب کرنے کی اور اس سے دور رہنے کی ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.